सीगे चहिलो चहारुम करना बयान हस्बे बयान बाज़े मुफस्सिरीन दर असल इकरार नबूदा हस्बे कायदे मस्कूरा आनिफन राय अव्वल रा बाद नकल हरकतश हजफ कर दंद हाजत हमजा वसल न मानदा लिहाजा भी उफ्ताद कर न शुद वदर बैजावी यक तोजीह आ कर ना मिसल खफ ना असकारा या कारो मिसल खाफा या खाफो व मान आ मुकारिब ब माद करार नविश्ता मुसन्निफ रहमहुल्ला कुरान में आने वाले मुख्तलिफ मुश्किल सीगे जो हैं उनको बयान फरमा रहे हैं। गुज़श्ता सबक में एक कीमती बात जिक्र की थी गवाशिन और जवारिन से मुतअल्लिक। मुसन्निफ रहमतुल्लाह ने आपको बतलाया कि जवारिन और गवाशिन जैसे सीगे जो हैं उनमें तवील बहस है और बहस उनमें यह है कि उनमें काजिन वाला कानून लगता है क्योंकि गवाशिन और जवारिन यहां आखिर में असल में या थी गवाशी जवारी और ये इसके इस्तेमाल के तीन तरीके हैं या ये अलिफ लाम के साथ इस्तेमाल होगा या इजाफत के साथ या इन दोनों के बगैर। और जब ये अलिफ लाम और इजाफत के साथ इस्तेमाल हो तो फिर हालत रफ़ई और जरी में या बरकरार रहती है अलबत्ता साकिन होती है। अगर अलिफ्लाम और इजाफत के बगैर ये इस्तेमाल हो तो हालत रफ़ई और जरी में या गिर जाती है और रा पर तनवीन आ जाती है तो इसको गवाशिन और जवारिन पढ़ते हैं। तो इस पर इश्काल ये होता है के काजी जैसे अल्फाज यानी जिनके आखिर में या हो और या से माकबल कसरा हो वहां तो ठीक है हालत रफ़ी और जरी में जब बगैर अलिफ्लाम और इजाफत के हों तो या गिर जाएगी क्योंकि तनवीन आएगी। लेकिन यहां पर इश्काल ये होता है कि गवाशी और जवारी जैसे अल्फाज जो हैं ये तो मुंतहल जुमुअ का सीगा है और जमा मुंतहल जुमुअ का सीगा जो है वो खुद दो सबबों के कायम मकाम है और इसकी वजह से तनवीन नहीं आ सकती। यहां पर जब तनवीन नहीं आएगी तो फिर इसमें एलाल कैसे होगा या कैसे गिरेगी। तो फिर सरफी हजरात उसका जवाब देते हैं कि एक है एलाल और एक है गैर इंसराफ। एलाल मुकदम होता है गैर इंसराफ पर, पहले एलाल होता है कलिमे की सूरत बन जाती है उसके बाद उस पर हुक्म लगाते हैं कि वह गैर मुनसरिफ है या गैर मुनसरिफ नहीं है। और हर इसम के अंदर असल मुनसरिफ होना है चुनांचे गवाशिन और जवारिन की जो असल है वो तनवीन के साथ निकाली गई जवारियुन गवाशियुन और फिर यहां पर या पर जम्मा सकील था वो गिर गया आगे नूने तनवीन भी है और या भी साकिन हो गई तो इज्तिमाई साकिनैन आया और इज्तिमाई साकिनैन की वजह से हालत रफ़ई और जरी में या गिर गई और रा पर तनवीन आ गई तो क्या बन गया गवाशिन और जवारिन बन गया। तो उसके बाद फिर अब हमने हुक्म लगाना है कि यह गैर मुनसरिफ है या नहीं। लेकिन अब जब एलाल हो चुका तो ये तो मुफरत का वजन बन गया सलामिन और कलामिन की तरह तो अब यह गैर मुनसरिफ नहीं लिहाजा इस पर तनवीन बाकी रहेगी और या हजफ रहेगी। सूरत समझ में आ रही है। जबकि इसके मुकाबले में इसमें तफजील आला और औला जैसे अल्फाज है वहां पर गैर इंसराफ की वजह सिर्फ वजन नहीं है बल्कि वजन फेल के साथ वसफ भी है और एलाल करने के बाद भी उस वजन में कोई खराबी नहीं आती। वो एलाल कर दें फिर भी वजन फेल बरकरार रहता है और वसफियत बरकरार रहती है वो एलाल के बाद भी गैर मुनसरिफ रहते हैं तो उसकी वजह से तनवीन आखिर से गिर जाती है और जब तनवीन गिरती है तो वो जो अलिफ दरमियान में गिर गया था तनवीन के साथ इज्तिमाए साकिनैन होने की वजह से वो अलिफ वापस आ जाता है और क्या बन जाता है आला और औला। और फिर बतलाया था कि साहिब फसूल अकबरी जो बहुत बड़े सरफी गुजरे हैं उन्होंने इस इश्काल से जान छुड़ाने के लिए और इससे बचने के लिए
غواشن اور جوارن جیسے الفاظ کو قاضی کے ضابطے کے تحت رکھا ہی نہیں، بلکہ انہوں نے اس کو قاضی سے علیحدہ کر کے اس کے لیے باقاعدہ ایک الگ ضابطہ بیان کیا، اور وہ ضابطہ یہ کہ فواعل وزن پر، یعنی فواعل وزن سوری پر جو بھی لفظ آئے اور وہ ناقص ہو آخر میں یا ہو، تو پھر اس صورت میں حالت رفعی اور جری میں جبکہ وہ بغیر الف لام اور اضافت کے ہو تو وہ یا گر جاتی ہے اور را پر تنوین آ جاتی ہے، اور اضافت اور الف لام کی صورت میں یا گرتی نہیں البتہ ساکن ہو جاتی ہے. اب جب یہ ضابطہ ذکر کر دیا تو اس ضابطے پر کوئی اشکال ہی نہیں ہوتا بھائی، کیونکہ اس ضابطے کے اندر تو فواعل وزن ذکر ہے جو کس کا وزن ہے، جمع منتحل جمع، گویا یہ قانون صرف اسی سے متعلق ہے، تو جو بھی لفظ ہے اس کے اندر یہ اعلال کریں گے یا کو گرا دیں گے حالت رفعی جری میں جبکہ اس پر الف لام اور اضافت اس کی نہ ہو، اور اگر الف لام اور اضافت ہو حالت رفعی جری میں تو پھر یا کو کیا کر دیں گے، ساکن کر دیں گے. تو انہوں نے جو زیادہ مشقت تھی اس کو تخفیف میں بدل دیا بھائی، آسان اس کے لیے الگ ضابطہ ہی بیان کر دیا جس پر اعتراض وغیرہ ہوتا ہی نہیں. تو کہتے ہیں ہم نے بھی انہی کے طریقے کو اختیار کیا اور اپنی اس کتاب میں ضابطہ نمبر 25 وہی ذکر کیا جو صاحب فصول اکبری نے ذکر کیا ہے. بات سمجھ میں آ گئی. اس کے بعد مصنف نے ایک اور قیمتی بات ذکر کی تھی کہ قاضی یا جواری جیسے الفاظ جو ہیں جن کے آخر میں یا ہو اور یا سے ما قبل کیا ہو، کسرہ ہو، ان وہ جب معرف باللام ہو تو کبھی کبھار ان کے آخر سے یا کو عرب ویسے ہی گرا دیتے ہیں، حذف کر دیتے ہیں. تو الداعی اس کو وہ کیا پڑھتے ہیں، الداعی. الجواری اس کو وہ کیا پڑھتے ہیں، الجواری. التنادی اس کو کیا پڑھتے ہیں، التنادی. تو یہ جو اسماء ہیں جو معرف باللام ہے آخر میں یا ہے، یا سے ما قبل کسرہ ہے، تو اس میں عرب بعض اوقات یا کو گرا دیتے ہیں تخفیف کے لیے. اب آئیے آج کے سبق کی طرف. دیکھیے کتاب پر صیغہ چہل و چہارم قرنا. جی قرنا صیغہ اب اس کی تفصیل بیان کر رہے ہیں. بیان حسب بیان بعض مفسرین دراصل اقرار نبودہ، کہتے ہیں بعض مفسرین کے بیان کے مطابق یہ دراصل اقرار نہ تھا، حسب قاعدہ مذکورہ آنفن، اسی ضابطے کے مطابق جو مذکور ہوا آنفن ابھی، وہی ضابطہ جو ابھی ذکر ہوا. کیا ذکر ہوا تھا، فضل تم کیا تھا، فضلیل تم. تو عرب کیا کرتے ہیں بعض اوقات مضاف کے اندر ایک متجانس کو حذف کر لیتے ہیں، تو یہاں پر بھی اسی طرح ہوا، اصل میں تھا اقررنا، تو اقرا کو کیا کر لیا گیا، حذف کر لیا گیا. کس طرح، اصل میں کیا تھا، اقررنا، قر یقر قرارن بھائی. جی تو اس اقررنا کون سا صیغہ ہے، شابر صیغہ ہے جمع مونس حاضر کا، اور فیل کون سا ہے، امر ہے بھائی، اقررنا اقررنا. تو یہ اصل میں توجہ ہے اقررنا تھا. پھر عرب کیا کرتے ہیں متجانسین میں سے ایک کو بعض اوقات حذف کر لیتے ہیں، تو یہ جو پہلی را ہے اس پر فتحہ ہے، اس را کا فتحہ قاف کو دے دیا اور را کو حذف کر دیا، توجہ ہے، را کو جو جس را پر فتحہ ہے اس را کا فتحہ قاف کو دیا اور را کو حذف کر دیا، اور جب قاف متحرک ہو گیا تو اب شروع میں حمزہ وصل کی ضرورت نہ رہی تو وہ گر گیا، تو کیا بن گیا، قرنا. سورت سمجھ میں آ گئی. تو قرنا گویا امر کا صیغہ ہے جمع مونس حاضر کا بھائی، اور ہفت اقسام میں یہ کیا ہے، مضاعف ہے بھائی، مضاعف ہے. تو کہتے ہیں حسب بیان بعض مفسرین در اصل اقرار نہ بودا، بعض مفسرین کے بیان کے مطابق یہ اصل میں اقرار نہ تھا، حسب قاعدہ مذکورہ آنفن، حسب قاعدہ مذکورہ آنفن. آنفن کا معنی ہے ابھی ابھی، لیکن یہ ماضی والا ابھی ہے، ماضی والا،
देखो उर्दू में दोनों के लिए अभी का लफ्ज है, हाल के लिए भी और माजी के लिए भी। मैंने अभी आपसे यह बात की थी, तवज्जो है, ये अभी कौन सी किसके लिए इस्तेमाल कर रहा हूं, माजी के लिए, यानी अभी करीब के जमाने में। मैंने अभी आपसे ये बात की थी, ये अभी कौन सा है, माजी वाला है। और एक हाल के लिए भी अभी उर्दू में बोलते हैं, मैं अभी यही बयान कर रहा हूं, देखो ये कौन सा अभी है, हाल के लिए है। तो उर्दू में माजी के लिए भी अभी बोलते हैं और हाल के लिए भी अभी, जो करीब के माजी हो उसके लिए भी अभी बोलते हैं और हाल के लिए भी अभी बोलते हैं। लेकिन अरबी में अलग लफ्ज हैं, हाल के लिए जो अभी हो उसके लिए बोलते हैं अल आना, अभी, अल आना इस वक्त, अभी। और माजी के लिए जो अभी है उसके लिए बोलते हैं आनिफन, क्या बोलते हैं, आनिफन, अभी, यानी अभी माजी के अंदर, करीब ही, करीब ही भाई। तो ये है मज़कूरा आनिफन, अभी जो जिक्र किया गया भाई, माना समझ में आ गया। तो कहते हैं हस्ब बयान बाज मुफसरीन दर असल इकरार न बूदा, बाज मुफसरीन के बयान के मुताबिक ये असल में इकरार न था, हस्ब कायदा मज़कूरा आनिफन, अभी जो जिक्र किया गया कायदा उसके मुताबिक राय अव्वल रा बाद नकले हरकतश हजफ कर दंद, राय अव्वल रा पहली रा को बाद नकले हरकतश उसकी हरकत नकल करने के बाद हजफ कर दंद, हजफ कर दिया। हाजत हमजा वसल न मानदा, हमजा वसल की जरूरत न रही, लिहाजा भी उफ्तात, लिहाजा वो गिर गई, कर न शुद, तो कर ना हो गया। तरीका समझ में आया। व दर बैजावी यक तौजी है आ करना मिसले खफना, और बैजावी के अंदर उसकी एक तौजीह जो है वो करना मिसले खफना है। ये आपकी किताब में हरकात वगैरह गलत लगी हैं, करना नहीं भाई, कुरान में करना आया है या करना आया है, करना, तो ये किरना नहीं है, करना है, और खिफना नहीं है, खाफना है, खाफना है। अच्छा मुझे बताओ भाई खिफना कौन सा सीगा है, खिफना सीगा जमा मुअन्नस गायब, किस तरह, खाफा खाफा खाफू खाफत खाफता खिफना, तो फेल कौन सा है, माजी मारूफ, माजी मारूफ में जमा मुअन्नस गायब का सीगा है भाई खिफना। और हफ्त अकसाम में क्या है, अजवफ है भाई, अजवफ है, अजवफ वावी खाफ है खाफो, ये तो था खिफना। और खफना कौन सा सीगा है, खफना जी, शाब जमा मुअन्नस हाजिर है और फेल कौन सा है, अमर है, खफ खाफा खाफू खाफी खाफा खाफना, तो ये खफना अमर का सीगा है भाई, पीछे भी इकरारना कौन सा सीगा था, अमर का था, तो ये करना है, करना मिसले खफना, करना है किसकी तरह, खफना की तरह। अस्कारा या कारू, और किस मादे से है, किस बाब से है, कारा, कारा या कारू मिसले खाफा या खाफू। व माना आ मुकारिब बमादे करार नविश्ता, और इसका माना जो है मुकारिब बमादे करार नविश्ता, मादे करार के करीब लिखा है अपनी तफसीर के अंदर अल्लामा बेजावी ने, अपनी तफसीर के अंदर भाई इसके में एक और इहतेमाल क्या लिखा है, ये मुजाफ नहीं है बल्कि ये अजवफ है, और कर्रा मादा नहीं है बल्कि मादा क्या है, कारा है, और अमर का सीगा है करना, और किसकी तरह है, खफना की तरह, और इसका माना मादा करार के करीब लिखा है, यानी उसके करीब है, उसके क्या है, करार का माना है करार पकड़ना, कहीं पर ठहरना, कहीं पर ठहरना। औरतों को हुक्म दिया जा रहा है ना कि घरों में रहो, कुरान में किस तरह आया है, वकार न फी बुयूतिकुन्ना, तो वकार न अमर है कि औरतों तुम अपने घरों में रहो, घरों में रहो, तो अमर का सीगा है। मादा इसका अगर करार हो, काफरारा कर्रा हो, तो फिर इसका क्या माना, करार पकड़ना। अल्लामा बेजामी ने दूसरी तौजीह क्या लिखी है,
قارا یا قارو سے ہے، اجوف ہے، اور اس کا معنی قرار کے قریب لکھا ہے. مصنف کیا فرما رہے ہیں؟ وہ معنی عام مقارب بمادہ قرار نوشتہ، اور اس کا معنی جو ہے مادہ قرار کے قریب لکھا ہے. اگر یہ اجوف ہو، قریب کس طرح ہے؟ قارا یا قارو کا معنی ہے اجوف ہو، تو اس کا معنی ہے جمع ہونا، اکٹھے ہونا، جمع ہونا اور اکٹھے ہونا. تو یہ کہتے ہیں قرار کے قریب ہے. بھئی قریب کس طرح ہے؟ قرار کا معنی قرار پکڑنا، اور قارا یا قارو کا معنی جمع ہونا. کہتے ہیں بھئی جب جمع ہو جائیں گی ایک جگہ پر تو قرار پکڑ لیں گی کہ نہیں پکڑ لیں گی؟ تو دیکھا، تو یہ جمع ہونا قرار کے قریب ہے کہ اس میں بھی قرار پکڑنے والا معنی ہے. بھئی یہ معنی ہے وہ معنی عام مقارب بمادہ قرار نوشتہ، اور اس کا معنی جو ہے مادہ قرار کے قریب لکھا ہے. صیغہ چہیل و پنجم، 45واں صیغہ، حجرات، بیان، جمع حجرتن است، یہ حجرتن کی جمع ہے، در واحد عین ساکن است، واحد میں عین ساکن ہے. حجرتن، حجرہ کمرے کو کہتے ہیں بھائی، حجرتن جیم کیا ہے؟ ساکن ہے. تو مفرد میں تو جیم ساکن، لیکن جمع کیا ہے؟ حجرات، حجرات جیم پر ضمہ ہے بھائی. تو کہتے ہیں یہ جمع ہے حجرت ان کی، در واحد عین ساکن است، واحد کے اندر عین ساکن ہے. در جمع حسب قاعدہ، کہ عین فعل بالضم مؤنس، و فعلت را بوقت جمع بالف ہوتا ضمہ میں دہند. ضابطہ سمجھ لو، ضابطہ آپ کو یہ بتلائیں گے، ادھر دیکھیے کہ فعلن اور فعلتن، توجہ ہے، فعلن اور فعلتن جس میں فا پر ضمہ ہے اور عین ساکن ہے، ان کی جمع جب الف تا کے ساتھ بناتے ہیں، یعنی جمع مؤنث سالم جب ان کی بناتے ہیں تو پھر عین کو ضمہ دے دیتے ہیں. تو فعلن کی جمع کیا آئے گی؟ فعلات. اسی طرح فعلتن کی جمع بھی کیا آئے گی؟ فعلات. اور یہ بھی بتلائیں گے اس میں فتحہ بھی جائز ہے، یعنی عین پر فتحہ پڑھو تو فعلن کی جمع کیا پڑھ سکتے ہو؟ فعالات. اور فعلتن کی جمع بھی کیا پڑھ سکتے ہو؟ فعالات. بات سمجھ میں آ رہی؟ اور اگر فعلتن وزن ہو یا فعلن ہو، توجہ ہے، اگر فعلن یا فعلتن وزن ہو، دیکھو افا کے نیچے کسرہ اور عین کیا ہے؟ ساکن ہے. تو اس کے اندر یاد رکھو اس کی جمع کے اندر عین کو کسرہ دے دیں گے، جبکہ اس کی جمع کس کے ساتھ ہو؟ الف تا کے ساتھ. تو فعلن اور فعلتن کی جمع کیا آئے گی؟ فعلات، فعلات. توجہ ہے، چونکہ فا کے نیچے کسرہ تو اس کی مناسب عین کو بھی کیا دے دیا؟ کسرہ دے دیا. تو فعلات، جیسے فعلن اور فعلتن میں فا پر کیا تھا؟ ضمہ، تو عین کو بھی کیا دے دیا؟ ضمہ. لیکن وہاں پر فعلن اور فعلتن میں عین پر فتحہ بھی جائز تھا، کیونکہ فتحہ اخف الحرکات ہے. اسی طرح فعلن اور فعلتن کی جمع کیا آئے گی الف تا کے ساتھ؟ فعلات. کیا آئے گی؟ فعلات. اور اس میں بھی عین پر فتحہ بھی جائز ہے، کیونکہ فتحہ اخف الحرکات ہے. اور کیا پڑھ سکتے ہیں؟ فعلات. اور اگر فعلن یا فعلتن ہو، توجہ ہے، یعنی فا پر فتحہ ہو، تو پھر اس کی جمع جب الف تا کے ساتھ آئے گی تو عین پر فتحہ ہوگا، یعنی فعلات. فعلن اور فعلتن کی جمع کیا آئے گی؟ فعلات آئے گی. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی، کہتے ہیں حجورات، بیان، جمع حجرتن است، یہ حجرتن کی جمع ہے، در واحد عین ساکن است، واحد میں عین ساکن ہے، در جمع حسب قاعدہ، کہ عین فعل بضم مؤنث و فعلتن را بوقت جمع بالف و تازمہ میں دہند. اور جمع کے اندر اس ضابطے کے مطابق، کون سا ضابطہ؟ خود بیان کر رہے ہیں کہ عین فعل بضم، کہ فعلن جو ضمہ کے ساتھ ہے، بالضم سے کیا مراد ہے؟ یہ جو ضمہ کے ساتھ ہے، کہ عین فعلن بالضم، کہ وہ فعلن جو ضمہ کے ساتھ ہے اس کا عین
मुअन्नस, और वो फुलन क्या हो, मुअन्नस। भाई देखो ये अलिफ ता की जमा जो आती है अलिफ ता के साथ मुजक्कर की आती है या मुअन्नस की आती है, अलिफ ता तो जमा मुअन्नस है ना, और मुजक्कर क्या है वाव नून के साथ, फुलन की जमा अलिफ ता के साथ तब आएगी जब वो मुअन्नस वाला फुलन हो, मुजक्कर वाला फुलन ना हो। इसलिए कहा कि ऐन फुलन बे जम मुअन्नस, वो फुलन जो मुअन्नस है और जम्मा के साथ है उसका ऐन जो है, और इसी तरह वह फुलतुन और फुलतुन जो है, फुलतुन तो मुअन्नस है इसके साथ तो ता जुड़ी हुई है नजर आ रही है, लेकिन फुलन के साथ तो ता जुड़ी हुई नहीं, और उसकी जमा हमेशा अलिफ ता के साथ नहीं आती, बल्कि जब वो मुअन्नस हो तो फिर उसकी जमा किसके साथ आती है, अलिफ ता के साथ। तो इन दोनों की जो आयन जो है रा ब वक्त जमा ब अलिफ होता, इसके आयन को कि आयन फौलुन बिजम मुअन्नस व फौलतुन रा के फौलुन बिजम मुअन्नस जो है और फौलतुन जो है, इनकी आयन को ब वक्त जमा ब अलिफ होता, अलिफ होता के साथ जमा के वक्त जम्मा में दहंद आयन को क्या दे देते हैं, जम्मा दे देते हैं, जीम रा जम्मा दादन, तो यहां पर भी हुजूरात के जीम को जम्मा दे दिया। व फतहा हम दरी सूरत जायजस्त, और फतहा भी इस सूरत में जायज है। व दर फ्यालुन बिल कसर मुअन्नस व फ्यालतुन, और फ्यालुन कसरा के साथ मुअन्नस जो है उसमें, व फ्यालतुन और फ्यालतुन में, चू किसरतुन, जैसे कि किसरतुन लफ्स है, ऊपर क्या आया था एक मिसाल जिक्र कर दी हुजूरात, ये अब क्या है किसरतुन, और किसरतुन किस वजन पर है, फ्यालतुन, अब इसकी जमा बनाओ भाई अलिफ्ता के साथ जी, अभी जाब्ता बताया हां किसरा, सीन को कसरा दे दो किसरातुन, और इसमें क्या जायज, फतहा यानी किसारात भी जायज है। तो कहते हैं वदर फ्यालुन बिल कसर मुअन्नस व फ्यालतुन चूंकि सरतुन, और फ्यालुन कसरा के साथ जो मुअन्नस है, और इसी तरह फ्यालतुन चूंकि सरतुन, जैसे के किसरतुन का लफ्ज है, आयन रा कसरा में दहन आयन को कसरा दे देते हैं, व गाहे फतहा, और कभी कभार फतहा भी देते हैं। वदर अमसाल तमरतुन तमरातुन गोयन, और तमरतुन जैसे लफ्जों में तमरात कहते हैं, बफत है आयन किसके साथ, आयन के, देखो तमरतुन फालतुन वजन है, फालुन को भी जिक्र करना चाहिए था लेकिन मुसन्निफ ने जिक्र नहीं किया, लेकिन मैंने बयान कर दिया कि फोलुन फौलतुन इनमें जम्मा देते हैं या फतह, और फ्यालुन और फ्यालतुन इसमें कसरा देते हैं आयन को या फतहा, फतहा भी जायज है, और फालुन और फालतुन में आयन को क्या देते हैं, फतहा, तो इन्होंने फालुन को जिक्र नहीं किया, उसको भी जिक्र करना चाहिए था, अलबत्ता फालतुन की मिसाल तमरतुन जिक्र कर दी भाई। तो कहते हैं वदर अमसाल तमरतुन तमरातुन गोयन, और तमरतुन की जमा में तमरात कहते हैं, बात समझ में आ गई, लिहाजा इबारतों में ये लफ्ज आए, मसलन तमरात आए तो आपने इसको तमरात मीम के सुकून के साथ नहीं पढ़ना, ये जाब्ता जहन में रखना है। इसी तरह किसरतुन की जमा अलिफ्ता के साथ आए तो आपने किसरात नहीं पढ़ना, तो लबा उमूमन यूं करते हैं जो मुफरद होता है उसी के मुताबिक अलिफ्ता साथ जोड़ देते हैं, इन्होंने जाब्ता बयान कर दिया उसके मुताबिक आपने आयन पर जम्मा फतहा या कसरा पढ़ना है भाई। तो कहते हैं वदर अमसाल तमरतुन तमरातुन गोयन, और तमरतुन की जैसी मिसालों के अंदर तमरात कहते हैं, बफतहा आयन आयन के फतहा के साथ। और एक और बात याद रखना कि ये जो जाब्ता इन्होंने जिक्र किया, ये फौलुन फौलतुन और फालुन फालतुन और फ्यालुन फ्यालतुन से जो मुताल्लिक है, ये जाब्ता सहीह से मुताल्लिक है जो हफ्त अकसाम में सहीह है, बाकी इसके अलावा जो है अजवफ अजवफ नाकिस और मुजाफ वगैरह में इसमें मजीद तफसील है जो फसूल अकबरी वगैरह किताबों के अंदर मजकूर है भाई। तो ये जो जाब्ता जिक्र हुआ ये किसके साथ खास है, हफ्त अकसाम में सही के साथ। अब भाई ये सीगे तो आसान थे कि हुजूरात किसकी जमा है,
حجرت ان کی، جی بالکل آسان سی بات تھی۔ یہ صیغہ کیوں پوچھا مصنف نے؟ تو مصنف آگے وجہ ذکر کر رہے ہیں کہ یہ صیغہ تو آسان تھا لیکن میں یہ ضابطہ اور یہ تفصیل بیان کرنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے اس صیغے کو یہاں پر ذکر کیا۔ کہتے ہیں برائے تعلیم این قاعدہ این صیغہ نوشتہ شد، اس ضابطے کی تعلیم کے لیے یہ صیغہ جو ہے لکھا گیا۔ الحمدللہ کہ این رسالہ با انجام رسید، الحمدللہ کہ یہ رسالہ جو ہے، رسالہ کہتے ہیں چھوٹی کتاب بھائی، کہ این رسالہ با انجام رسید، الحمدللہ کہ یہ رسالہ جو ہے اختتام کو پہنچا، بفضلی ہی اللہ کے فضل سے، جلت آلاؤہ، جل کا معنی ہے بڑا ہونا، عظیم ہونا، آلا کہتے ہیں نعمتوں کو، جلت آلاؤہ جس کی نعمتیں عظیم ہیں، الحمدللہ کہ یہ رسالہ اختتام کو پہنچا، بفضل ہی کس کے فضل سے؟ اللہ کے فضل سے، کہ جلت آلاؤہ کہ اس کی نعمتیں عظیم ہیں، جلت فعل ہے نا اور آلاؤہ اس کے لیے فاعل ہے، تو ترجمہ کیا کریں گے؟ اس کی نعمتیں عظیم ہیں۔ محتوی بر قواعد شدہ، محتوی کا معنی ہے مشتمل ہونا، احتوا یحتوی کا معنی مشتمل، محتوی بر قواعد شدہ، یہ جو رسالہ ہے یہ مشتمل، بر قواعد شدہ یہ ایسے ضابطوں پر مشتمل ہوا، کہ نافع مبتدی و منتہی است، جو کہ مبتدی اور منتہی کے لیے نافع ہیں، یعنی ابتدائی طالب علم ہو مبتدی ہو اس کے لیے بھی یہ فائدہ مند ہیں، اور جو منتہی طالب علم ہو یعنی آخری درجوں کا طالب علم ہو اس کے لیے بھی یہ مفید ہیں۔ اس میں ایسی باتیں میں نے ذکر کی ہیں، بالخصوص باب افادات و خاتمہ، خاص طور پر افادات کا جو باب ہے اور خاتمہ جو ہے مشتمل بر فوائد است، وہ ایسے فائدوں پر مشتمل ہے کہ اکثر کتب صرف ازاں خالی است، کہ اکثر کتب صرف اس سے خالی ہیں، وہ ادراک آ نہایت نافع، اور ان کا جاننا، ادراک کا کیا معنی؟ جاننا، اور ان کا جاننا نہایت نافع ہے، نہایت فائدہ مند ہے، مقصود بالذات استحصیل علم صرف، علم قرآن مجید است، اور مقصود بالذات جو ہے تحصیل علم صرف سے، علم صرف کو حاصل کرنے سے مقصود بالذات جو ہے علم قرآن مجید ہے، قرآن مجید است، وہ قرآن مجید کا جاننا، علم صرف کا مقصد کیا ہے، اصل مقصد کیا ہے، کہ قرآن مجید کو انسان اچھی طرح جان لے، تو کہتے ہیں اور مقصود بھی ذات، یعنی اس کی ذات سے جو مقصود ہے، اس کا جو اصل مقصود ہے، مقصود بھی ذات استحصیل علم صرف، علم قرآن مجید است، کہ مقصود بھی ذات جو ہے علم صرف کو حاصل کرنے سے وہ قرآن مجید کا جاننا ہے۔ ودر خاتمہ سیغ قرآن مجید مذکور شدہ، اور خاتمہ کے اندر قرآن مجید کے سیغے مذکور ہوئے، کہ ادراک اکثر آن کہ ان میں سے اکثر کو جاننا، بے مراجعت کتب تفسیر، بغیر رجوع کیے کتب تفسیر کی طرف، دشوار است، مشکل ہے۔ کہتے ہیں جو سیغے ہم نے خاتمہ میں ذکر کیے، یہ ان کو کتب تفسیر کی طرف رجوع کیے بغیر جاننا نہایت مشکل ہے۔ بھائی ہم نے قیمتی باتیں آپ کو بتلا دیں اور یہیں پر ان کو حل کر دیا۔ ودر خاتمہ صیغ قرآن مجید مذکور شدہ، اور خاتمہ میں قرآن مجید کے وہ صیغے مذکور ہوئے کہ ادرا کے اکثر آنکھ ان میں سے اکثر کو جاننا جو ہے بے مراجعت کتب تفسیر دشوار است، بغیر رجوع کیے کتب تفسیر کی طرف مشکل ہے، ازی انفع چہ خواہد بود، اس سے زیادہ نافع کیا ہوگا، اس سے زیادہ نافع اور کیا چیز ہوگی، کہ ہم نے آپ کو وہ صیغے بتا دیے کہ آپ کو مختلف تفاسیر اٹھا کر ان کو ڈھونڈنا پڑتا، ہم نے سب آپ کو اکٹھے ایک ہی جگہ بتا دیے۔ تو کہتے ہیں ازی انفع چہ خواہد بود، اس سے زیادہ نفع والی اور کیا چیز ہوگی، وہ بہمی جہت، اور اسی جہت سے، اسی وجہ سے، وہ بسبب اختتام ای رسالہ، اور بوجہ اس رسالے کے ختم ہونے کے، در 1276، کتنا ہے، ہزار، ہزار کو فارسی میں بھی ہزار کہتے ہیں، 1200 ہے نا، تو کیا کہیں گے، 1200، اور 76 ہے، 70 کو کہتے ہیں ہفتاد،
और छह को कहते हैं शश, तो कैसे बोलेंगे? हजारो, दो सदो, हफ्ता दो, शश, यानी 1276, या यूं कह दो द्वादश सदो हफ्ता दो शश, 1200 हफ्ता दो शश 76 भाई, ये यूं कह दो हजारो वाव दरमियान में लाते जाएंगे, हजारो दो सदो हफ्ता दो शश भाई। और जदीद फारसी में दो सद के बजाय द्विस्त बोलते हैं, हजारो द्विस्त तो हफ्ता दो शश, यानी 1276 भाई, तो दो सद के बजाय द्विस्त बोलते हैं जदीद फारसी में। तो कहते हैं वह बसबब इख्तिताम ई रिसाला दर 1276 हिजरी नामश इल्मु सीगा गुजाश्ता आमद, इस सन में इस रिसाले के इख्तिताम की वजह से इसका नाम इल्मु सीगा गुजाश्ता आमद करार पाया। इसका नाम क्या करार पाया? इल्मु सीगा। दो वजह जिक्र की कि मैंने इसका नाम इल्मु सीगा क्यों रखा। एक वजह यह कि चूंकि इसके अंदर कुरान के मुश्किल सीगे मैंने आखिर में बयान कर दिए, और दूसरी वजह यह कि 1276 में यह रिसाला पूरा हुआ, सन 1276 में, और इल्मु सीगा के जो आदद बनते हैं लफ्ज़ इल्मु सीगा के वो भी 1276 हैं। कितने आदत बनते हैं? 1276। तो ये दो वजह से इसका नाम मैंने इल्मु सीगा रखा, एक तो इसमें कुरान के मुश्किल सीगे आए, और दूसरी वजह यह कि इल्मु सीगा का आदत कितना बनता है? 1276, और ये रिसाला भी किस सन में मुकम्मल हुआ? 1276 में, तो इसका नाम इल्मु सीगा करार पाया भाई। किस तरह है 1276 आदत? मैंने आपको बतलाया था हुरूफ अबजद, मैंने बतलाया था कि हा ये जो हाशिए में 12 का आदद लिखा होता है इसका क्या माना है? हद, यानी हाशिया खत्म हो रहा है यहां पर, ये हुरूफ अबजद हैं, ये आपको याद होने चाहिए भाई, याद होने चाहिए, ये तो एक सतर है याद करने वाली भाई, इसको याद कर लें। बात समझ में आ रही? एक सतर ये लिख लें भाई, लिख लें, जल्दी से लिख लें, मैं लिखवा देता हूं। और अभी आपने आदद भी मुझे निकाल के बताने के इल्मु सीगा के आदद कितने बनते हैं, जल्दी लिखो भाई। एक सतर है, एक सतर है। अब जद, अब जद मिलाकर लिखते जाओ, अब जद, हु वज, दो आंखों वाली हा, वो और जा, हु वज, दो आंखों वाली हा, वो और जा, लिख लिया। हुती, हा, त्वा और या, हा, त्वा और या। कलिमन, काफ, लाम, मीम, नून, कलिमन, कलिमन, क्या लिखा? अब जद, हु, वज, हुती, कलिमन, साफस, सीन, आइन, फा, सौद, सीन, आइन, फा, सौद, साफस। हरकात भी लिख लगाते जाओ इस पर भाई। साफस, करशत, काफ, दो नुक्तों वाला काफ, रा, शीन और लंबी ता, करशत, काफ, दो नुक्तों वाला रा, शीन और ता, करशत। सखिज, सा, सा है अलिफ बाता सा, सा, खा और जाल, सा, खा और जाल, सखिज। ज़ाग भाई, ज़ाग कैसे? ज़ाद और ज़ा भाई, त्वाज़ा और फिर गैन, फिर गैन, ज़ाद फिर ज़ा, त्वाज़ा और फिर गैन, ज़ाग। देख लिया? बस भाई पूरा हुआ, बस इसको याद कर लो, आप हुरूफ अबजद के माहिर बन गए भाई। अबजद, हु, वज, हां एराब और हरकात लगा लो। अबजद, हु, वज, हुती, कलिमन, साफस, करशत, करशत, सखिज, सखिज, जज़्ज़ा। हरकात लगा ली सारी भाई जी, जी।
और ये हरकत वैसे याद करने के लिए हैं। अगर कोई फर्क भी है, मसलन बाज अगर कलीमन के बजाय कलमन मिलेगा, वो लाम पर जबर पड़ेंगे, तो ये सिर्फ याद करने के लिए, ये कोई लफ्ज नहीं है कि आपका यहां पर लाम पर जबर आएगी या जेर आएगी, नहीं, जैसे आप आसानी से याद कर सकें। अब देखो तरतीब से देखते जाओ भाई, अबजद पे नजर रखो, नजर रखो इस पे। अलिफ, अलिफ का आदद है एक, बा का आदद है दो, जीम का आदद है तीन, दाल का आदद है चार। देखा तरतीब से चल रहे हैं भाई। हा, हु वज, हा का आदद है पांच, वव का आदद है छह, जा का आदद है सात, हुती, हा का आदद है आठ, त्वा का आदद है नौ, और नौ के बाद या आ गई, या का आदद है दस, या का आदद दस। अब इससे आगे दहाइयां चलेंगी। अब जद हु वस हुती कलीमन, काफ, छोटा काफ जो है इसके आदद है बीस, लाम का आदद है तीस, मीम का आदद है चालीस, नून का आदद है पचास। देखो दस दस चलते दहाइयां चल रही हैं, नून का आदद कितना हुआ पचास। आगे है साफस, सीन का आदद है साठ, आयन का आदद है सत्तर, और फा का आदद है जी अस्सी, और स्वाद का आदद नब्बे नब्बे। आगे है कर्शत, काफ का आदद है सौ, और आगे अब सैकड़े शुरू हो गए, तो रा कितने के बराबर 200, शीन 300, लंबी ता 400, और सखिज सा 500, खा 600, दाल 700। आगे आ गया ज़ज़ ज़ाद 800, ज़ा त्वा ज़ा जो है ज़ा 900, और गैन हजार भाई, हजार भाई। सारे हरूफ के आदद पता चल गए आपको। अब हाशिए के आखिर में लिखा होता है 12, 12। ये 12 किसके हरूफ है, मैंने बताया हद के। देखो इसमें हा के कितने आदद है जरा बताओ मुझे, आठ, और दाल के मुझे बताओ चार, आठ और चार 12। देखा ये हद लिख देते हैं हाशिए के आखिर में 12 का आदद, कि यहां हाशिया खत्म हो रहा है, इसकी हद है। अच्छा, अब इल्मु सीगा के हमने आदद निकालने हैं। इल्मु सीगा इसमें याद रखो भाई, हुरूफ अबजद में इधर देखो, इधर देखो, तलफुज का एतबार नहीं है, वरना अगर तलफुज का एतबार हो तो इल्मु सीगा, मैं कोई अलिफ लाम पढ़ रहा हूं नहीं, तो फिर तो इनके आदद शुमार नहीं करने चाहिए। लेकिन रस्मुल खत में अलिफ लाम लिखते हैं या नहीं लिखते, तो इसमें किताबत का एतबार है, जो जो हरूफ किताबत में आते हैं उनके आदद शुमार होते हैं। और एक और बात याद रखना, हर्फ मुशद्दद को एक शुमार करते हैं, हर्फ मुशद्दद तो दरअसल कितने हैं, तलफुज में देखो तो दो हैं, लेकिन लिखने में क्या है एक है, उसी पर शद डालते हैं, तो यहां किताबत का एतबार है, जब एक है लिखने में तो शुमार भी एक ही दफा करना है। अब इसके आदद निकालो, इल्मु सीगा, आयन के कितने आदद, सत्तर, आयन के कितने आदद हैं, सत्तर हैं। अच्छा, लाम के, लाम के तीस हैं, सत्तर और तीस सौ। अच्छा, मीम के चालीस, मीम के चालीस हैं, सौ और चालीस कितने हो गए 140। अच्छा, असीगा अलिफ के एक कितने हो गए 141, या जमा भी करते जाओ। अच्छा, फिर आगे है लाम, इल्मुसीगा अलिफ लाम है ना, तो लाम के कितने आदद 30, पहले कितने थे 141, और 30 और हो गए 171 हो गए, 100 क्या बात है, कितने हो गए 171 हो गए। अच्छा, उसके आगे आओ स्वाद, स्वाद के कितने हैं
90 ہیں. 171 اور 90 کتنے ہو گئے؟ 261 ہو گئے. کتنے ہو گئے؟ 261 ہو گئے. اچھا اس کے بعد ہے یا, یا کے کتنے عدد؟ 10. یہ کتنے ہو گئے؟ 271 ہو گئے. 271. اور آگے چلو غین کے کتنے ہیں؟ غین کے 1000 ہیں بھائی. یہ کتنے ہو گئے؟ 1271 ہو گئے. اور آگے ہے ہا, اس ہا کے کتنے ہیں؟ 5. تو 1271 اور 5 12, دیکھا 1276. طریقہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ حروف ابجد کے اعتبار سے اس کا عدد بھی چونکہ 1276 بنتا تھا اور اسی سال میں جو رسالہ مکمل ہوا تو اس لیے اس کا نام علم الصیغہ رکھا. دو وجہ سے. دو وجہ کیا؟ ایک تو اس میں قرآن کے صیغے بیان ہوئے اس لیے اس کا نام کیا رکھا؟ علم الصیغہ, یعنی صیغوں کو جاننا. اور دوسرا اس کے تکمیل کا سال کون سا ہے؟ 1276. اور اس اعتبار سے علم الصیغہ کے عدد بھی 1276 بنتے ہیں. تو کہتے ہیں وہ بہمی جہت, اور اسی وجہ سے وہ بسبب اختتام ای رسالہ, اور بوجہ اس رسالے کے پورا ہونے کے در 1276 ہجری نامش علم الصیغہ گزاشتہ آمد. 1276 ہجری میں اس کے مکمل ہونے کی وجہ سے نامش اس کا نام جو ہے علم الصیغہ گزاشتہ آمد, علم الصیغہ قرار پایا. و بسبب ظہور این قوانین جزیلت التحقیق. اچھا آگے کچھ مشکل الفاظ ہیں, ذرا ان کا معنی دیکھ لو. جزیلہ کہتے ہیں بہت زیادہ, بہت کثیر. التحقیق, جزیلت التحقیق, بہت زیادہ تحقیق والے. یہ قوانین کیا ہیں؟ بڑی تحقیق والے ہیں. بپاس خاطر, پاس کیا معنی ہے؟ رعایت رکھنا, خیال رکھنا. خاطر, خاطر کہتے ہیں دل کو. شفیق, شفقت کرنے والا. حقیق, لائق ہو جو, صلاحیت رکھنے والا, قابل ہو جو, قابل. حافظ وزیر علی صاحب یہ نام ہے. سلمہو, ان کو سلامت رکھے. رب المواہب, بخششوں والا رب. مواہب کا معنی ہے بخششیں بھائی, موہبتن کی جمع ہے. رب المواہب بخششوں کا جو رب ہے, بخششوں والا کا جو مالک ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ عربی میں رب کا لفظ مالک کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. فقہ میں آپ پڑھیں گے جگہ جگہ آئے گا رب المال. رب المال کیا معنی؟ مال کا جو مالک ہے. تو یہاں رب المواہب کا کیا معنی؟ بخششوں کا جو مالک ہے, یعنی اللہ تعالی. ملقب یعنی جس کو لقب دیا گیا ہے. بقوانین جزیلہ حافظیہ کردہ شد, یعنی اس, یہ اس کا نام رکھ, اس کا لقب رکھا گیا. اس کا نام تو ہے علم الصیغہ. علم الصیغہ ہمارے علماء کا طریقہ, بعض اوقات وہ کتاب کا نام بھی رکھتے ہیں اور اس کا لقب بھی رکھتے ہیں, لقب بھی رکھتے ہیں. تو نام اس کا کیا؟ علم الصیغہ. اور لقب کیا؟ قوانین جزیلہ حافظیہ. جزیلہ کثیر بھائی, بہت زیادہ. قوانین جزیلہ حافظیہ, یعنی حافظ وزیر علی صاحب کی وجہ سے لکھا نا, تو ان کی طرف نسبت کر دی. لاہوریون کا کیا معنی؟ لاہور والا, لاہور والا. تو یہاں حافظیہ کیا معنی؟ حافظ والے, یعنی حافظ وزیر علی صاحب والے. قوانین جزیلہ کثیر قوانین. اب ترجمہ سنو بھائی. کہتے ہیں وہ سبب ظہور ان قوانین جزیلت التحقیق, اور اس وجہ سے کہ ان قوانین کا جو ظہور ہے, ظاہر ہونا ہے, وہ قوانین جزیلت التحقیق جو بڑی تحقیق والے ہیں. بپا سے خاطر شفیق, شفیق حق. بپا سے خاطر جو دل کی رعایت رکھنے کے لیے, دل کی, کس کی دل کی رعایت؟ شفیق, وہ جو شفقت کرنے والے ہیں. حقیق, وہ جو قابل ہیں, لائق ہیں, باصلاحیت ہیں, یعنی کہ حافظ وزیر علی صاحب. کہ سلمہ رب المواہب, کہ بخششوں کا مالک جو ہے ان کو سلامت رکھے. چونکہ ان کی وجہ سے یہ قوانین جو ہیں ظہور میں آئے,
بسبب ظہور ان قوانین, اس وجہ سے کیونکہ یہ قوانین ظہور میں آئے, کس کی وجہ سے؟ بپاس خاطر شفیق حقیق حافظ وزیر علی صاحب, حافظ وزیر علی صاحب کے دل کی رعایت رکھنے کے لیے. توجہ ہے جی. کس وجہ سے یہ قوانین ظہور میں آئے, یعنی لکھے گئے حافظ وزیر علی صاحب کے دل کی رعایت. بھائی حافظ وزیر علی صاحب نے خواہش ظاہر کی تھی نا, یہ انڈمان قید خانے میں تھے, وہاں پر وہ بھی قید تھے, تو انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ حضرت آپ بھی قید یہاں اور ہم بھی قید ہیں, تو ہم آپ سے علمی کچھ علمی نفع اٹھا لیتے ہیں, آپ مجھے اگر عربی زبان کے ابتدائی صرف کے قوانین مجھے پڑھا دیں. مولانا جو ہیں لکھتے تھے اور پھر ان کو ساتھ ساتھ پڑھاتے جاتے تھے, اس طرح یہ قوانین لکھے گئے سارے. بھائی تو کس کے دل کی رعایت رکھنے کے لیے یہ لکھے گئے؟ حافظ وزیر علی صاحب, یعنی ان کے دل کی رعایت رکھی, ان کی درخواست پر عمل کرتے ہوئے میں نے یہ قوانین جمع کیے. اب با محاورہ ترجمہ دیکھو بھائی. وبسبب ظہور ان قوانین جزیلت التحقیق بپاس خاطر شفیق حقیق حافظ وزیر علی صاحب سلمہ رب المواہب ملقب بقوانین جزیلہ حافظیہ کردہ شد. کہتے ہیں چونکہ یہ جو قوانین ہیں جو بڑی تحقیق والے ہیں, ان کو حافظ وزیر علی صاحب کے دل کی رعایت رکھنے کے لیے, جو کہ بڑے شفیق ہیں بڑے قابل ہیں اور بخششوں کا مالک ان کو سلامت رکھے, چونکہ ان کی وجہ سے یہ قوانین جزیلہ جو ہیں وہ ظاہر ہوئے یعنی لکھے گئے, اس لیے ملقب بقوانین جزیلہ حافظیہ کردہ شد, اس لیے یہ قوانین جزیلہ حافظیہ کے ساتھ ان کو ملقب کیا گیا, یعنی یہ اس کا ان کا لقب رکھا گیا. ترجمہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ خدا تعالی قبول فرماید, اللہ تعالی اس کو قبول فرمائیں. وہ حقیر گناہ گار نامہ سیاہ تباہ روزگار از مکارہ دنیاوی بر آوردہ عافیت تامہ عنایت فرمودہ. جی یہاں بھی یہ مشکل الفاظ آ رہے ہیں, دیکھتے جائیے بھائی. حقیر, بھائی حقیر کا معنی ظاہر ہے, عاجزی کے طور پر اپنا ذکر کر رہے ہیں کہ میں جو حقیر انسان ہوں, ادنا درجے کا ہوں. گناہگار, بھائی گناہگار انسان ہوں. نامہ سیاہ یعنی میرا نامہ اعمال کیا ہے؟ سیاہ ہے, سیاہ ہے یعنی گناہوں سے بھرا ہوا ہے. معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ عاجزی کرتے ہوئے مصنف فرما رہے ہیں, اللہ کے حالانکہ نیک بندے ہیں ولی ہیں لیکن عاجزی کے طور پر فرما رہے ہیں. اور انسان کو ایسا ہی ہونا چاہیے, اپنی نیکیوں پر مغرور نہیں ہونا چاہیے, ہر وقت یہی خیال رہے کہ پتہ نہیں میری نیکیاں اللہ قبول فرماتے ہیں یا نہیں, اور کہیں ایسا نہ ہو میرے کسی گناہ کی وجہ سے اللہ میری پکڑ فرما لیں. تو چنانچہ عاجزی کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ یہ جو حقیر ہے گناہگار ہے نامہ سیاہ, جس کا نامہ اعمال کیا ہے؟ سیاہ ہے یعنی گناہوں سے بھرا ہوا ہے. تباہ روزگار, روزگار کہتے ہیں زمانے کو, تباہ روزگار زمانے کے تباہ. میں کیا ہوں؟ زمانے کا تباہ حال انسان ہوں, گناہوں کی وجہ سے میں نے اپنے آپ کو کیا کر لیا ہے؟ تباہ. تو زمانے کا تباہ انسان ہوں میں. از مکارہ دنیاویہ, مکارہ جمع ہے مکرہ ان کی یا مکروہت ان کی, اور مکرہ ان کہتے ہیں ناپسندیدہ چیز کو. مکارہ دنیاویہ دنیا کے ناپسندیدہ کاموں سے بر آوردہ باہر نکال کر. عافیت تامہ عنایت فرمودہ, عافیت تامہ جو ہے اللہ عنایت فرما کر. از مکارہ دنیاویہ بر آوردہ, دنیاوی ناپسندیدہ چیزوں سے یعنی دنیاوی خرابیوں سے برائیوں سے بر آوردہ باہر نکال کر. عافیت تامہ عنایت فرمودہ, عافیت تامہ عنایت فرمائے. عنایت فرمانے کا معنی دینا, دینا عطا کرنا. اور عافیت کہتے ہیں مکمل سلامتی کو بھائی, یعنی ہر قسم کے امراض اور آفتوں سے سلامتی. ہر قسم کے, توجہ ہے, حدیث میں آتا ہے بھائی انسان کو اپنے لیے عافیت کی سوال کرنا چاہیے. اللہ جس کو عافیت دے دیں سب کچھ آ گیا بھائی, اس میں بدنی سلامتی بھی آ گئی, اس میں ہر قسم کی آفتوں سے سلامتی بھی آ گئی. تو دنیاوی خرابیوں سے دنیاوی برائیوں سے باہر نکال کر عافیت تامہ عنایت فرمودہ, کامل عافیت عطا کر کے
بر آستانہ خود و آستانہ حبیب خود برساند. آستانہ کہتے ہیں چوکھٹ کو, دہلیز کو. بھئی یہ دروازہ ہے, دروازے کا جو آج کل تو یہ نہیں بناتے عموماً, دروازے کے نچلے حصے بھی ایک لکڑی ہوتی تھی, دیکھی ہوگی آپ نے. یہ جو نیچے والی دروازے کے نیچے زمین کے ساتھ لکڑی لگی ہوئی ہے اس کو کہتے ہیں چوکھٹ بھائی, دہلیز بھائی, دہلیز. تو اس کو آستانہ کہتے ہیں فارسی میں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مجھے کامل عافیت عطا فرما کر بر آستانہ خود, اپنی دہلیز پر. اللہ کیا کرے مجھے اپنی دہلیز پر, وہ آستانہ حبیب خود اور اپنے محبوب کی دہلیز پر برسانت پہنچا دیں. اللہ مجھے اس دنیا کی خرابیوں سے بچاتے ہوئے اور پوری عافیت عطا کر کے مجھے کہاں پہنچا دیں, اپنی چوکھٹ پر اور اپنے محبوب کی چوکھٹ پر پہنچا. اپنی چوکھٹ پر یعنی بیت اللہ بھائی, اور اپنے محبوب کی چوکھٹ یعنی مدینہ منورہ مراد ہے کہ وہاں اللہ مجھے پہنچنے کی توفیق نصیب فرما دیں, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ انور پر. بر آستانہ خود اپنے چوکھٹ پر, و آستانہ حبیب خود اور اپنے محبوب کے چوکھٹ اور دہلیز پر برساند پہنچا دے. و محبی و محسنی شفیقی, و محبی یہ یا متکلم کی ہے, محبی اور جو میرے محب ہیں. محب کا کیا معنی؟ محبت کرنے والا, یعنی جو مجھ سے محبت کرنے والے ہیں. وہ محسنی اور مجھ پر احسان کرنے والے ہیں, شفیقی اور مجھ پر شفقت کرنے والے جو ہیں, حافظ وزیر علی صاحب باعث تصنیف ای کتاب, جو اس کتاب کی تصنیف کا باعث بنے ہیں. را بہما وجوہ, ان کو ہر اعتبار سے, بہما وجوہ ہر اعتبار سے, مرفہ الحال. مرفہ الحال کہتے ہیں آسودہ حال, یعنی خوش حال. کیا معنی مرفہ الحال کا؟ خوش حال, یعنی جو وہ انسان جس کے پاس مال ہو, آسانی سے زندگی گزارنے والا ہو, اس کو کیا کہتے ہیں؟ خوش حال, مرفہ الحال. تو ان کو اللہ تعالیٰ جنہوں جو اس کتاب کی تصنیف کا باعث بنے ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سے مرفہ الحال, خوش حال. وہ مقضی المرام, مقضی کا میں نے پورا کیا ہوا, اور مرام کہتے ہیں مقصد کو, مقصد کو, یعنی ان کے مقصد کیا ہوں؟ پورے ہوں. وہ فائز, فائز کا معنی کامیاب, بھی مرادات دینی و دنیاوی. مرادات جو مراد ہیں, جو مقاصد ہیں, جو ارادے ہیں دینی اور دنیاوی, دارد رکھے. دارد کیا معنی؟ پھر سنو ترجمہ. اپنے لیے تو دعا کر لی کہ اللہ مجھے کہاں پر پہنچا دے, اپنی چوکھٹ پر اور اپنے محبوب کی چوکھٹ پر, یعنی وہاں پر دعا کر رہے ہیں کہ اللہ مجھے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں نصیب فرما, وہاں کا سفر نصیب فرما, وہاں پہنچا دے. اور آگے جو اس کتاب کا باعث بنے, حافظ وزیر علی صاحب, اگر ان کی خواہش اور اصرار نہ ہوتا تو یہ کتاب وہ کبھی بھی نہ لکھتے. تو اس لیے ان کو بھی بار بار ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں محبی محسنی شفیقی, مجھ سے محبت کرنے والے, مجھ پر احسان کرنے والے, مجھ پر شفقت کرنے والے حافظ وزیر علی صاحب, جو اس تصنیف کا باعث بنے ہیں, ان کو اے اللہ ہر اعتبار سے خوشحال اور مقاصد کا پورا کیا ہوا اور مرادات کے ساتھ کامیاب ہونے والا, دینی اور دنیاوی اعتبار سے دارد ان کو اے اللہ رکھ دے, ان کے ایسا رکھ کہ یہ ہر اعتبار سے کیا ہوں؟ خوشحال ہوں, مقضی المرام, اور ان کے مقاصد کیا ہوں؟ پورے ہوں. وفائز و مرادات دینی و دنیاوی, اور ان کے دینی اور دنیاوی جو بھی مرادات ہیں, جو ارادے ہیں, وہ ان میں کامیاب ہوں, یعنی وہ پورے ہوں. ان کو اللہ ایسا فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, اور ہماری آخری دعا, آخری پکار کیا ہے؟
کہ الحمدللہ رب العالمین تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے، والصلاة والسلام علی حبیبہ، اور رحمت اور سلامتی نازل ہو علی حبیبہ اللہ کے محبوب پر، سید المرسلین جو تمام انبیاء کے سردار ہیں، وآلہ اور ان کی آل پر یعنی جو ان کی پیروی کرنے والے نیک مسلمان ہیں، وأصحابہ اور ان کے تمام صحابہ پر، اجمعین سارے کے سارے تمام کے تمام صحابہ پر رحمت اور سلامتی نازل فرما، آمین. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ ترجمہ صحیح سمجھ میں آ گیا؟ چلیے اب اردو کی کتاب میں بھی دیکھ لیں. اکاونواں صیغہ قرنا، عبارت مل گئی؟ 51واں صیغہ قرنا بیان. بعض مفسرین کے بیان کے مطابق در اصل اقررنا تھا، مذکورہ قاعدہ کے مطابق رائے اول کو اس کی حرکت نقل کر کے حذف کیا، حمزہ وصل کی حاجت نہ رہی، اس لیے گر گیا، قرنا ہوا. اور بیضاوی میں اس کی ایک توجیح یہ لکھی ہے کہ قار یا قارو مثل خاف یا خاف، اسے قرنا مثل خفنا ہے، اور اس کے معنی مادہ قرار کے قریب قریب لکھے ہیں. 52واں صیغہ حجرات بیان. حجرتن کی جمع ہے، واحد میں عین ساکن ہے، جمع میں جیم کو ضمہ اس قاعدے سے دیا گیا ہے کہ فعلن بالضم مؤنث، و فعلتن کی عین کو جمع بالف و تا کے وقت ضمہ دے دیتے ہیں، اور فتحہ بھی اس صورت میں جائز ہے. اور فعلن بالکسر مؤنس، و فعلتن مثل کسرتن میں عین کو کسرہ دیتے ہیں اور کبھی فتحہ. اور تمرتن کی امثال میں تمراتن بفتح عین کہتے ہیں. یہی قاعدہ بیان کرنے کے لیے یہ صیغہ لکھا گیا ہے. بات سمجھ میں آگے؟ آگے دیکھیے بھائی. الحمدللہ کی رسالہ اختتام پذیر ہوا، اور بفضل خدا جلت اعلیٰہ. کیا معنی جلت اعلیٰہ؟ کہ اس کی نعمتیں بڑی عظیم ہیں، بڑی بڑی ہیں، کہ ایسے قواعد پر حاوی ہو گیا جو مبتدی و منتہی کے لیے نافع ہیں، بالخصوص باب افادات اور خاتمہ ایسے فوائد پر مشتمل ہے کہ جن سے اکثر کتب صرف خالی ہیں اور جن کا جاننا انتہائی مفید ہے. اس کا نام علم الصیغہ اس لیے رکھا گیا ہے کہ تحصیل علم صرف سے مقصود بالذات قرآن مجید کا علم ہے، اور خاتمے میں قرآن مجید کے ایسے صیغے مذکور ہیں کہ ان میں سے اکثر کا ادراک کتب تفسیر کی مراجعت کے بغیر دشوار ہے، اس سے زیادہ نافع کیا ہوگا. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ رسالہ 1276 ہجری میں مکمل ہوا ہے، اور یاد رکھیے 1276 ہجری میں یہ رسالہ مکمل ہوا، اور 1277 ہجری یعنی ایک سال کے بعد ہی اللہ تعالی نے غیب سے ان کی رہائی کے اسباب بنا دیے اور ان کو وہاں کالا پانی جیل سے رہا کر دیا گیا. اور چونکہ ان قوانین جزیلت التحقیق کا ظہور شفیق حقیق حافظ وزیر علی صاحب سلمہ رب المواہب کے پاس خاطر کے لیے ہوا، اس لیے رسالہ کو قوانین جزیلہ حافظیہ کا لقب دے دیا گیا. اللہ تعالی قبول فرمائے. اور حقیر گناہگار سیاہکار و تباہ حال کو مکروہات دنیاویہ سے نکال کر عافیت تامہ عنایت فرمائے، اور اپنے آستانہ اور اپنے حبیب کے آستانہ پر پہنچا دے. اور محبی محسنی شفیقی حافظ وزیر علی صاحب کو، جو اس کتاب کی تصنیف کا باعث ہوئے، ہر اعتبار سے خوشحال کامیاب اور دینی و دنیاوی مرادوں سے مالا مال رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على حبیبه سید المرسلین وآلہ واصحابہ اجمعین. چلی الحمد للہ بعلم الصیغہ فارسی بھی مکمل ہوا اور اردو بھی مکمل ہوا. آپ سب حضرات کو بھی مبارک ہو بھائی، اور انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم خاصیات ابواب شروع کریں گے، اور وہ بھی مختصر ہے انشاءاللہ، وہ بھی اللہ جلد مکمل کرنے کی توفیق دے دیں گے. چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.